वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। आज हम डिस्कस कर रहे हैं फैजाबाद नजर ثانی अमल दरामद केस की। आज जो बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत थी सुप्रीम कोर्ट में, और मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है किसी तारुफ के मोहताज नहीं, साबिक अटॉर्नी जनरल है इरफान कादिर साहब। थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम। मेरा सर पहला सवाल इरफान कादिर साहब आपसे ये है कि आप MQM के लीगल काउंसिल थे। आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने पूछा अभी कि इरफान कादिर साहब कहाँ हैं, तो बताया गया कि आपका फ़ोन बंद है और आप अवेलेबल नहीं है। कुछ सर कमेंट करेंगे, क्या वजह थी कि आप आज नहीं आए अदालत में? देखें, मैं चूंकि वकील हूँ इस केस में, जी सर। तो डेफिनेटली मैं फिलहाल इसके मेरिट्स पे तो कमेंट ही नहीं करूंगा। ओके। लेकिन आपके इस सवाल का मैं जवाब बिल्कुल दे सकता हूँ कि मैं क्यों नहीं आया जी। और उसकी वजह यही थी कि मेरे जो साइलान हैं उन्होंने मुझे इस दौरान में बिल्कुल कांटेक्ट नहीं किया। ओके। और चूंकि उन्होंने कांटेक्ट नहीं किया तो मैंने यही तसव्वुर किया कि शायद वो इंटरेस्टेड ना हो, और मैंने हमारे जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड हैं उनको ये पैगाम भिजवा दिया था कि वो कोर्ट को बेशक बता दें कि मुझे साइलान ने मुझसे चूंकि रब्ता नहीं किया, ठीक सर, तो मैं इसलिए आज नहीं पेश हुआ। ये वजह थी। मुझे नहीं पता कि अब हमारे POR साहब ने ये बात की कि नहीं की, लेकिन ये आपने चूंकि ये सवाल पूछा, राइट इरफान साहब, तो मैंने आपको जवाब राइट सर। इरफान साहब, ऑनरेबल चीफ जस्टिस का ये कहना था उनके रिमार्क्स से पहले, कहा जाता था कि फैसला गलतियों से भरा पड़ा है। अब क्या फैसले में गलतियां खत्म हो गई हैं? क्या वाकई सर खत्म हो गई हैं जिस तरह नजर ثانی की अपील्स वापस ली जा रही हैं? देखें, मैं इस वक्त मैंने आपसे कहा कि मैं इसके मेरिट्स पे बात नहीं करूंगा, नहीं कर सकते। क्योंकि ये केस अब लगा हुआ है नवंबर में। लेकिन इस हद तक मैं जरूर कहूंगा कि फैसला गलत था या सही था उस पर तो नहीं कमेंट करता, लेकिन हालात जो है बदलते रहते हैं, और आज जो मुल्की हालात हैं उनमें मैं समझता हूँ ज़रूरत इस बात की है कि तमाम जो लोग हैं जो माजी की गलतियां हैं, जिस तरफ चीफ जस्टिस ने भी पॉइंट आउट किया है, तो हमें मिन हासिल कौम उन्होंने ये ख़ास तौर पे कहा है कि अदालतों से, अदलिया से जो गलतियां हुई हैं उसका भी हमें तदारक करना है, उसका भी अहाता करना है, उसका भी एहतसाब करना है। तो लिहाजा अगर अदलिया ने ये फैसला कर लिया है कि वो अपना अहाता करना चाहती है तो बहुत अच्छी बात है। अदलिया को चाहिए कि अपना अहाता करे। क्या आपको लगता है सर ये बड़ी चेंज आई है नए चीफ जस्टिस के आने के बाद? एक सेकंड, और बाकी जो अदारा जाते हैं अगर वो भी अपना अहाता करना चाहते हैं तो वो भी जरूर करें। ओके। लेकिन इसके लिए हमें एक कंसेंसस की जरूरत है ताकि लॉपसाइडेड अहाता किसी का ना हो। क्या सर इस फैसले पे अमल दरामद आपको लगता है होगा? सर 1 महीने का वक्त तो दिया गया है, डू यू सी अमल दरामद होते हुए नजर आ रहा है सर आपको? देखिए, अमल दरामद का तो केस आज जहां तक मुझे पता है फैसले का अमल दरामद का तो मामला लगा ही नहीं हुआ था। लेकिन सर सवाल पूछा ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने कि कब होगा, तो वक्त मांगा गया। मैं तो ये समझता हूँ कि आज तो रिव्यूज लगे हुए थे। जी नजर ثانی की केसेस थे। हाँ, अमल दरामद की तो बात उसमें नहीं है, बट तो क्या इससे ज्यादा मैं क्या कुछ नहीं कहूंगा फिलहाल। चले ये बताइए सर इस केस की इंपॉर्टेंस, क्योंकि ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने एक बात कही कि अगर 12 मई 2007 पे 55 जानों का हिसाब लिया जाता तो शायद मुल्क को बड़े नुकसान से हम बचा सकते थे और ऐसे वाकयात दोबारा रूनुमा ना होते। आप इस स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं सर? बहुत से ऐसे वाकयात हुए हैं जिनका कि अगर बर वक्त सदेवाब किया जाता, जी, जो 12 मई से पहले के हैं, जी, तो भी ये सूरत हाल पैदा ना होती। तो ये सारी चीजें जो है देखने की हैं, और सर तो हमें मिल बैठ के तो सब कुछ देखना चाहिए। ठीक सर, अदलिया का एहतसाब क्या तारीख में कभी हुआ है? क्या मुस्तकबिल में होते हुए आपको नजर आ रहा है? हम सब का एहतसाब जो है वो रोजाना होता है, और एहतसाब से कोई भी नहीं भाग सकता, और लिहाजा ये जो भी गलत फैसला करेगा या जिससे भी गलती होगी तो उसका जो अहाता है वो कोई ना कोई जरूर करेगा, और वो चीज कभी भी छुपी नहीं रहेगी। बिल्कुल इरफान साहब, एक और चीज जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने एक जुमला कहा और उसको बाइबल से भी कोट किया और कुरान पाक से भी कनेक्ट किया, जिसमें वो कहते हैं द ट्रूथ विल सेट यू फ्री।
اب کیا آپ کو لگتا ہے سر ہمارے ملک میں سچ کا گلا دبایا جاتا ہے جس کی وجہ سے ہر کوئی پھر پھنس جاتا ہے؟ انہوں نے بڑی صحیح بات کی ہے کہ ٹروتھ ول سیٹ یو فری، لیکن ٹروتھ جو ہے وہ پھر ہم سب کو اپنے اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا چاہیے، اور صرف ہمیں اسی کو ٹروتھ نہیں سمجھنا چاہیے کہ جو ہم سمجھتے ہیں، بلکہ ہمیں دوسرے لوگوں کے بھی خیالات کا یعنی ان کی بھی رسپیکٹ کرنی چاہیے، ان کے خیالات کو بھی باقاعدہ ایک وزن دینا چاہیے، اور اس میں بھی ڈھونڈنا چاہیے کہ اس میں بھی کوئی صداقت ہے کہ نہیں ہے۔ تو سچ جو ہے ہر جگہ پہ ہوتا ہے، لہذا سچ کسی شخص کی اپنی منوپلی نہیں ہے۔ ٹھیک ٹھیک سر، 4 سال پہلے بڑی نظر ثانی کی اپیلز دائر کی گئیں، اب ساری ایک ایک کر کے نظر ثانی کی اپیلز واپس ہو رہی ہیں۔ آپ کی نظر میں سر وہ کون سی بڑی تبدیلی تھی جس کی وجہ سے آج یہ اپیلز واپس ہو رہی ہیں؟ نہیں، آج تو کچھ بھی واپس نہیں ہوا، کیونکہ پیمرا نے واپس لے لی ہے، واپس کرنے کی درخواست تو ہوئی ہے نا سر، پیمرا نے بھی واپس لے لی ہے، آئی بی نے بھی واپس لے لی ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ اب وہ عمل درآمد کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، اور تمام تر جو نظر ثانی کے کیسز سے وہ سب اپنی ریویو کی درخواست واپس لے رہے ہیں سر۔ ہاں، یہ سوال آپ ان سے پیمرا سے پوچھیں کہ انہوں نے آج واپس کیوں لی۔ مائی کوسچن ٹو از ناٹ کہ واپس کیوں لی ہے، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں سر ہمارے ملک میں عرفان صاحب کیا بدلا ہے؟ کیا صرف آنریبل چیف جسٹس بدلے ہیں تو یہ ماحول بدلا ہے، یا آپ کو کچھ اور بھی بدلا نظر آ رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں فی الحال کچھ نہیں بدلا، ہم سب ایک کوشش میں ہیں، جی اور ہم وہ ڈھونڈ رہے ہیں، وہ چیز ڈھونڈ رہے ہیں جس سے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف گامزن ہوگا، اور وہ وجوہات جو ہیں ان کو کریز رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ جو وجہ بنی آج ہماری تنزلی کی، کہاں کہاں ہمیں ان کو اوور کم کرنا ہے۔ اس میں چیف جسٹس بھی اپنی جگہ ایک کوشش کر رہے ہیں، میں اور آپ اپنی جگہ کوشش کر رہے ہیں، تو ہم سب کی جو کوشش ہے ایک بہتر پاکستان کی، وہ سب کی جاری ہے۔ سر آپ نے بڑا اچھا جملہ کہا کہ ہم وہ چیز ڈھونڈ رہے ہیں جس سے ہمارا ملک ترقی پذیر ہوگا، ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا۔ سر وہ چیز ہے کس کے پاس، ڈھونڈنی کیسے ہے، کوئی نشانیاں اس کی، کوئی ادارہ جو اس کا کسٹوڈین ہو؟ Who do you think has it, sir? مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اچھا جس کو انگریزی میں ہم انٹروسپیکشن کہتے ہیں۔ جی جی سر، ہم سب کو سب سے پہلے تو اپنا احاطہ کرنا، اور اس کے بعد دوسروں کے لیے ایک جذبات رکھنے ہیں نرمی کے، کہ اگر ہم سے اتنی غلطیاں ہوئی ہیں تو دوسرے بھی تو غلطیاں کر سکتے ہیں، تو لہٰذا اگر دوسروں کی پکڑ ہم کر سکتے ہیں تو وہ پکڑ ایک سلیقے سے ضرور کریں، لیکن اس پکڑ میں ہم بہت زیادہ آگے نہ چلے جائیں جس میں کہ ہم اپنی غلطیوں کو بھول جائیں۔ عرفان صاحب کیا آپ کو اکراس دا بورڈ احتساب ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے سب کا؟ اکراس دا بورڈ احتساب کی سٹیج اب چلی گئی ہے، چلی گئی ہے، اب اکراس دا بورڈ ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے، میرے نزدیک وہ زیادہ اہم ہے اس وقت۔ And why do you say this, sir? اس لیے کہ جب اختلافات اتنے بڑھ گئے ہیں سر۔ ہاں، تو ان اختلافات کو کم کرنا چاہیے نا۔ یہ تو نہیں ہے کہ اگر اختلافات بڑھ گئے ہیں تو آج جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہ اس طاقت کا استعمال ان لوگوں کے خلاف کرے جو اس کے مخالفین تھے۔ یہ والی ٹینڈنسی کو ہمیں کرب کرنا ہوگا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری قوم جو ہے وہ سنورے اور ہمارا ملک جو ہے ترقی کی راہ پر گامزن ہو۔ سر ڈائریکٹ پوچھ لیتا ہوں آپ سے، جن کے خلاف سر یہ فیض آباد کا فیصلہ آیا تھا، کیا وہ قانونی کٹہرے میں آئیں گے سر؟ ڈو یو جن تھنک کے خلاف یہ فیصلہ آیا قانونی تھا؟ کٹہرے میں ابھی یہ معاملہ لگا نہیں ہے، قانونی کٹہرے کا اوکے، ابھی تو ریویو لگے ہوئے ہیں۔ بٹ ڈو یو تھنک، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ نہ پاسبل ہی نہیں ہے ان کا احتساب ہونا۔ دیکھیں اب اس میں جو بہت سارے کریکٹر سب دنیا سے چلے گئے ہیں، جی کچھ جو تھے وہ اپنے عہدوں پہ اب نہیں ہیں برقرار، تو اب ہم ماضی میں اگر احتساب کریں گے جی اور موجودہ احتساب کو چھوڑ دیں گے، یعنی جو اس وقت لوگ موجود ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ان کا احاطہ کریں، ہم آج سے
8 سال پرانی چیزیں 7 سال پرانی چیزیں جو ہیں وہ اگر کھولنا شروع کریں گے تو کیا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ احتساب ہے؟ کیونکہ وہ تو اس وقت ہونا چاہیے نا جس وقت کوئی چیز ہوئی ہوتی ہے. جی جی اس کے بہت سالوں کے بعد اگر ہم احتساب کرنے دوڑیں تو پھر تو ماضی تو پاکستان کا تقریباً اب 75 سال سے بھی زیادہ پاکستان کو بنے ہو گئے ہیں. جی ہاں سر. 76 ایئرز ہو گئے ہیں. تو 76 ایئرز پہ ہم لے جائیں گے اس کو. یہ ساری چیزیں سوچنے والی ہیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. معروف و مشہور قانون دان عرفان قادر صاحب، سابق اٹارنی جنرل ہمارے ساتھ موجود. پروگرام میں گفتگو جاری رہے گی. یہاں وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.